بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو ناظرین، اونٹ کی قربانی میں حصہ ملانے کے خواہشمند حضرات جلد سے جلد رابطہ کریں۔ مدنی کیٹل فارم پر سالانہ اجتماعی قربانی سیزن 2024 کے جانور کافی تعداد میں موجود ہیں۔ جو کوئی بھی حضرات اجتماعی قربانی میں حصہ ملانا چاہتا ہے وہ فارم کا وزٹ کرے اور اپنے من پسند جانور میں حصہ ملائے۔ تو الحمدللہ سیزن 2024 میں اونٹ کیمل کی قربانی کا اہتمام بھی کیا گیا ہے۔ اگر کوئی بھائی اونٹ کی قربانی میں حصہ ملانے کا خواہشمند ہے تو وہ جلد سے جلد ہمارے ساتھ اس دیے گئے کنٹیکٹ نمبر پر رابطہ کرے اور اونٹ کی قربانی میں حصہ ملائے۔ الحمدللہ 15ویں سالانہ اجتماعی قربانی سیزن 2024 ماشاءاللہ سے ہمارے پاس تمام جانور موجود ہیں، جن میں کٹے، بچھڑے، اونٹ، یہاں تک کہ بکروں کی خرید و فروخت کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ اس کے علاوہ اگر کسی بھائی میں نے مکمل جانور ذبح کروانا ہے تو اس کے لیے بھی تمام تر انتظامات ہمارے پاس موجود ہیں۔ تو جی ناظرین، ہماری ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجئے۔ اللہ